بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جب کوئی آپ کو غم ہو، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد تنہا بیٹھ جائیں اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان پر عمل کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم غمگین ہو اور پریشان ہو تو یہ دعا پڑھ لیا کرو، حسبی اللہ ونعم الوکیل، اللہ تعالیٰ میرے لیے کافی ہے اور وہی بہترین کام بنانے والا ہے. ابو داؤد کی حدیث ہے. جب بھی آپ پر کوئی غمگینی ہو، یعنی غمگین ہو آپ یا پھر پریشان ہو، تو تنہا بیٹھ کر اللہ کے حضور یہ دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے.